ਖਾਨ ਹੋ ਤਾਂ ਸ਼ਾਮਲ ਮੈਂ ਦੁਹਾਈ ਮੋਬਾਈਲ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਨਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਕਾਫੀ ਦੋਸਤ ਨੇ ਆ ਦੀ ਪਏ ਗਿਆ ਵੀਡੀਓ ਟੱਕਣੀ ਚੱਲੀ ਸੀ ਕੱਟ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਲਾਈ ਭਾਈ ਸ਼ਰਾਦ ਹਨ ਮੈਂ ਕੋ ਪਿਛੋਲਨ ਮੈਂ ਚਾਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਲੈਨ ਮੈਂ ਭਾਈ ਦੋ ਸੋ ਲੈਨ ਮੈਂ ਆਪ ਅਸਾਂ ਮਲੇ ਕਾਰਡ ਛੋੜੀ ਸਿਗਨਲ ਦਾ ਮਸਲਾ ਜੇ ਹੀ ਹੈ ਆਵਾਮ ਸਾਨੂੰ ਨਿਰਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਦਰਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ ਹੋਣ ਨਾ ਸਾਰੇ ਫਿਰ ਹੁਣ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਮਾਰ ਛੋੜ ਜਿਵੇਂ ਅਗਰ 500 ਬੰਦਾ ਦੇਦਾ ਪਿਓ 500 ਦੇ ਪੜਾਓ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਬਰੇ ਹਾਂ ਟੋਟੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕਰਕੇ اے بھائی سامنے والے بھائی میں وجہ بھائی بڑا اعتراض ہے بھائی بکھرا دا بڑا اعتراض ہے میں وجہ بھائی ناراض نہ چھوائے سارے بھراواں نے کمال ماپ تو سارے بھرا شیئر مار چھوڑ بلا سارے جتنے بھی نئے ہیں 200 پیج کو فالو کر چھوڑو پر ویڈیو کو شیئر مار چھوڑو بھائی جی مجھے جو کہ بھائی کیا بات ہے ویری گڈ ویری گڈ الحمدللہ سجا ول گیا بھائی میں ٹھیک الحمد تو سناؤ ٹھیک ہو خیر کریا سارے برا شیئر ماری ونجا ویڈیو ویری گڈ چوہدری صاحب محمد عاصف وانی خاندان نے کیا بات ہے بھجو کا صاحب عرفان فلر سے زندہ باد خان ملکی خان بابو پاک دا مسئلہ ہے پاک دا مسئلہ ہے بوبا بھائی پوائنٹ بوبا یار میرا اگے میں تراہ دا لائیو کٹی بیٹھا 6-7 جی جی مرشد لائیو دیکھیں ماریا بھائی زوردار ماریا ہاں چوہدری واہ ہاں سنا کیا بات ہے بس کہتے رہے ابھی کیڑا کیڑا بندے اس نال بڑی اللہ کی تو اور دوسری ہے بڑی کون ہے یہ کرنا ہے کیا بات یار کھلاڑی کیا بولے گا شاکر نہیں پتہ ہے اس بیان شاکر کہ یار وہ نہیں گنوا چار میں بھی تو بندہ بیٹھا مجھے مل کے انا بڑا جو اس کو لے لیتے ہیں کیا بات ہے ملکی خان بہت خوب لودرا صاحب ویری گڈ انشاءاللہ لائیو مکہ ویلکم ہو سارے بھراواں دا جتنے نئے 200 پیج کو یار فالو کر چھوڑا کرو ویڈیو کو شیئر کر چھوڑا نہیں بھائی نہیں نہ کٹے تو ہن میں شیخ صاحب ویری گڈ شیخ صاحب ہن بھائی کو نہ کٹے وعلیکم السلام ہو گیا سارے بھراں دے ویڈیو نے شیئر مارے تو 226 بندے نے تے سارے بھرا ایک ایک شیئر مار چھوڑو سارے بھرا ایک ایک شیئر مار چھوڑو نویں بھرا پیج کو فالو کر چھوڑا کرو بس نہیں بھرا اللہ ہن کو نہ کرے سان بھائی ابو زار شاہ صاحب بڑے مہربان کیا بات ہے پاک دا مسئلہ ہے پاک دا مسئلہ ہے ہاں کال کرنا فیس بک پر نے حسین ہاں 300 روپیہ ٹکا جی بڑی مہنگائی ہے بھائی ڈراپ نہ کری نہ پی یار تو سگنل کا مسئلہ بنا پی یار میرے کو ہن لائیو ٹھیک ہے سردار مالک انا تلا کا جان سے سلام ہوے آجا سے بڑی مہربانی شیئر مت ہن لائیو ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہو گئی ہے میں لائیو سیٹ کری نہ بیٹھا کوئی مسئلہ آئی سی تھوڑا بہت چلیں کیا ویڈیو لایا لایا
سيد ابو دارشا صاحب تو اے سمجھیا نہیں تے در دا سان دا باغ دا خاص نام میں تو پہلے قبلے سوچ تے صحیح تیرا رہندا کون سا نام شاہ صاحب تن فک تو یاد اوقات رہی تیری سوچ دا غلط نظام ہن تھو لگ پھوسیا فکا نہ کر جڑا تیرا سر مقام اے چاند چاند لوٹ رہا قال ان شاء الله باب مقام دینا بول پاکستان یا چار ٹیم موجود کیا بات ہے زندہ باد بالکل خیر ہے ہاں ملک رضوان خیر ہے آج کا مسئلہ ہے شیخ سن جا کے نہ پہنچے 56 ہاں پاک کا مسئلہ ہے ٹھیک ملک پاک کا مسئلہ ہے پاک کا مسئلہ ہے مطلب مقابلہ خان ساجد اقبال خان خران خیل شاہین کلاب ذرا سرگونا بھائی رمضان ایر نمیزر حجر آپ اپنے بھائی سرگونا کیم ہو کے کیم ہو کے کمران سنبھل بھائی کیا ہے وا فرمایا ہے بھائی جو ہے مغل صاحب کال میں نا میں لے جاواں گا ایک تو نام ہے میرے وچ
هر پاسے گھمرا تاریان کے احمد دیان بوچھڑ جیل دے وچ ولی صاحب کے پاس جو کوئی کہدا کوئی اسا سینو کوئی تیری ویل دے وچ لیکن میں نال شاک کر کے دے وچ کئی قیدی ہن میری جیل دے وچ اے سجاول ضیاء بھائی کون تے مرے سے بٹن شیار الا کھڑا 390 بندے تپڑ دی ٹوٹل 110 بندے رہندا بھائی مسئلہ جو جا صاحب کتے سنا جو جا 500 بندہ سردار مالک نے سرکار کا شکریہ ادا کرے 13-7 بھائی جمع خان خیر خان ہمیں دھا نے 7-13 بھائی چائے والا گرم چال بھائی اگے بیٹھ دو سر بھائی سردار جو جا صاحب رابطہ کرائے یار ایک لائٹنگ دا مسئلہ یہ بھی ہے ڈھون دی بوئے یار ہلکی ہلکی پتہ نشان لگدی پئی ہے دل سامنے نے سردار ملک نے بلا کاجل صاحب اپنی آمد کو دیکھ کے قدر ملک صاحب حاصل ہے بھائی چھوڑ گزار 14 چی نہیں پئی 7-13 زبردست ہو گئے 401 بنے ٹوٹل 100 رن 500 بنے شیئر ماری بس 500 بنے دپڑ بیٹھے کیا بات ہے باز دے دا بھائی نام شبیر بھول سے بولے پانچ سے بھائی کا مگے جی کیا حال ہے ٹھیک ہے بھائی واہ واہ تاریاں بولے رمضان خان ساتھ پتہ کون ہے پیٹ کے بارو تو نہیں پتہ خیر خان شکریہ بھائی مار خیر سن مچان شاکر لنک اپنے چینل تے تھلے تے شیئر فورس ہے کوئی شاکر اپنے چینل دی لنک دینا یار ملک ارشد جھمڑ وسیم شیخ دین جمو ڈیری خان جمعہ خان شکریہ جی دلہ لے کے تو سن نہیں ملدا کیا بات ہے عرفان ویری گڈ زندہ باد ہر کھلاڑی کیا بلے دار زمیل قصائی پوائنٹ مر ہاں دا ٹوٹا ہنی 13-7 ویلکم ہو گیا جی میں شیئر مارچ پر ٹوٹل 15 بندے رہندے پین 500 دے وچ پورے تھی ویسے 485 جی او جی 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 ملک ماما نسیم جھمٹ رئیس آدم عبداللہ علیہ ماما کیا حال ہے ٹھیک ہے خیر خیریت ہے ماما کمنٹری کیوں نہ کروں یار بندے فالو نہیں کریں یار بغیر فالو لگے گا نہیں مت کی کرو ماما چھڑا 500 دا نیٹ دا پیسے ہفتے دا انسان باب جاکے مانے کے جاتا گراہ سے بری سلکو ہر کھلاڑی کیا بلے داد بہر فان جو یہ سے شکریہ جی آصف کھڑا پاکدہ مسئلہ پاکدہ مسئلہ بھائی تھوڑی سمجھ نہیں آئی شیخ صاحب جا کر پہنچی شیخ صاحب بھائی علیل چاند پرانٹی کڑے علی مرانی فیصل مچھر موجود ہے جاگ دانی کھڑے تھے اس تو بعد آج فیصلہ ہونا ہے جو ہاں میں چاہوں گا ویلکم ہو گئے سارے بیران 526 بندے دے دے پو جڑے بیرا نویں او سارے پیج کو فالو کون کیتا پیج کو فالو مار چلو یار نویں بیرا جی مکان جان صاحب جی عرفان پانی جی آتے محمد شاہ خاصی دریا خان نظر جان کو اعلان ہے اگر شیخ وسیم بن رہے تو اپنی جی بی چوں پھینکا 5000 دے اعلان جی آیا دانی آئے شکریہ بھائی صاحب مارسن سن مچڑ بھلے سردا جو یہ موجود ہے ان جو جے کے وینر ہو سی او پگ بن سکنا ہاں نا آ جو یہ موجود ہے آ شیخ صاحب پگ دا مسئلہ ہے کیا بات ہے بھائی ویلکم ہو گئے نجتنے نئے بیرا سارے پیج کو فالو کر چھوڑے ویڈیو کو شیئر کر آج میں تھوڑا سا بول سن کیونکہ پیچھے ڈوب میں چاہتے ہیں بولا کو نا ٹوٹل میرا 100 فالو آ رہا ہے یار
لاگو بکھرا لے جاگو جی دلشاد میرے نال بیٹھے پانی ہے کیا بات ہے پانی ہیں پانی پانی کیڑا قاضی کیا کہا دل تر پوچھو کتے دے تو میں اگا نہیں انا رونی چھ ختم دے گئے ٹھیک ادا پے آئے استاد ملکی کیا بات ہے خان ملکی خان آزاد ذرا بکھر بھائی محمد علی پوائنٹ انصار کیویں گل ہے سامل کلیار پاک دا مسئلہ ہے ویلکم ہو گئے سارے بیرام امر اللہ ماشی تو نا سی یار جی استاد ملکی جی 11 16 چاند ارسلان جی میرا بھرا تو موٹا سارا لکھا کھڑا ہے داپ سپورٹ تقریبی اپنا ہاشمی سپورٹ جی ریاست علی بھائی جی دانش کنگ کیا حال ہے ٹھیک ہیں تکڑا ود ہیں بھائی خیر خیریت ہے دانش سنا ٹھیک ہے دانش واٹس ایپ تے میں کہلے میں تو کوئی میسج کو نہیں کیتا تے نہ تے میں کوئی واٹس ایپ تے میسج کیتا سنا ٹھیک ودن ڈیر سنیل خان دے حالات کیویں تیرے تے ٹھیک ہیں ملک نعمان پینٹ ان جی 12 16 فیصل جو یار میرا بیرا پینٹ دسیا 11 16 11 اے ابو بھائی یار معذرت یار بھرا مسنجر تے میسج نہ کیتا کرو یار تو اتنا ویڈیو تے مسئلہ بنوے یار منی بڑی شکریہ جی یاد بڑی سے بھر کے کیا سی مار دی الحمدللہ فٹ پاڑ بھائی خیر کریا تے تساں سنو پانی کے میسج دانی کنگ ہاں جی بھرا ویلکم ہو گئے جتنے بھی نویں بھرا پیج کو فالو ضرور کیتا کرو یار پیج کو فالو کیتے بغیر نہ گیا کرو کیا بات ہے یار کھلاڑی کیا بولے دار الحمدللہ بیٹھے سلطان سفیان نائک کیا حال ہے ٹھیک ہے تکڑا ودن طبیعت سے ٹھیک ہے جی سٹیڈیم جی ہاشمی سٹیڈیم جی بنو تلاش ہے دانش اور فٹ پارٹی کیا بات ہے ہائے ہائے لگ رہا ہے بشیر علی بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہے خیر خیریت طبیعت سے ٹھیک ہے نہیں الحمدللہ بھائی ٹھیک ٹھیک یار مارے کو میرا بیرا ٹھیک چل رہی پہ جڑے بھرا کو ری ویڈیو چل رہی پہ پٹ کے بلا دوبارہ لا جی بھائی سجاد بھائی حکم کرو بھائی حکم جی شکریہ بھائی قید آباد خوشحابی جب بھائی ملے میں رسم بھائی کیا بات ہے ویری گڈ زندہ باد بھائی ٹیکنو کامن کانٹی ویری گڈ بہت خوب اللہ بھائی محمد بھائی کیا ٹھیک ہو کیم اوکے کیم اوکے لودرا لودرا ہائے ہائے الحمدللہ بھائی دانش ٹھیک ہوں سنو آج آئے ودن سارے اترا ہے دو دن سمیل خان دے پرائی علی سیڈ دے دو تین دوست آئے ودن سارے اتا رشتے دار بھی ہیں دوست بھی یہ تو رولے بھائی میں تمہاری وجہ تو نہ اپنا کاٹ سکتا خان ویلکم سارے شیئر مار چھوڑو
نمی دوست ویڈیو کو شیئر کر چھوڑو اچھا کرن گے وہ پنجاب یار دانے جیسا بھی نہیں پنجاب ہے تو پیر خان بھائی مار خان فرمو چڑھو رجاد فرمائے جی پوائنٹ مطلب برا ایک منٹ سے نا پوائنٹ ایک منٹ سے 14 شیخ دے 16 انیل چاند دے تو یہ بانو بھائی ویلکم ہو گئے سارے بران یہ ویڈیو میرے کو چل دی پہ جیڑے بران کو ویڈیو نہیں چل دی کٹ کے دوبارہ لو بھائی عامر شکریہ ساری ویڈیو کشمیر چلے کن دا پینٹ 14 شیخ دینی 16 انہاں دینی ہو بھائی اساں دا فرولی شکریہ بھائی اساں ٹھیک ہو چلو ٹھیک ہو گیا جڑے بھراں کول کٹ کٹ کے آندی پئی نو تساں پیج نو دوبارہ ویڈیو کٹ کے دوبارہ لا ملک دنیال کیا لے بیٹھی خیر کریا تے چلو جی عرفان صاحب اللہ حمی ناصر سوشل میڈیا دی تے مہربان تشریف فرما سارا دا شکریہ واہ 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 چاکی آن 14-16 ہمارا بیرا پوائنٹ چودھری صاحب حمزہ خان میں تابے دار برادر تابے دار کمنٹ حکم کرو حمزہ خان تھوڑا کمنٹ کیوں نہ پڑھ سو سارا ویڈیو دے ایڈیٹنگ کریں سارا کچھ کٹی بنا تانے نال جی علی مورانی ہے جی علی مورانی ہے جی چاند شہزاد خان پاکے دا شہزاد خان خان شہزاد خان پاکے دا پاک کھیدا ہائے ہائے پاک دا مسئلے تابیدار بھائی تابیدار پاک دا مسئلے میرے دراما تو کمنٹ نہیں پڑھدا پیا بوبا پتر پاک دا مسئلے ویری گڈ آسے بہت اچھے زندہ بالودرا ملکی خان دھنیا ویری گڈ14 وسیم شیخ 18 جی انیل چاند کیا بات یار کھلاڑی کیا بولے داد ہائے واہ واہ ڈیرے وال واہ یار میرے کول کون مارے بھرا میرے کول ویڈیو ٹھیک چل دی پئی میرے ہاں دے ٹوٹے جڑے بھرا اور سروے دا مسئلہ آندا پئی تسوں کٹ کے دوبارہ ویڈیو لاؤ بھائی شریف صاحب تھارے چاچو دا اعلان ہے مار فیصل دا 5000 دا انعام ہے جناب ٹھیک ہے جی شیخ واسطے جناب ٹھیک ہو گیا چودھری ہائے
جی سلمان چل بھائی ٹھیک محبت سارے بھرا جڑے بھراں کو ویڈیو دا مسئلہ آندا پی دسو یار تیرے وال جی بھائی حکم کرو جی بھائی ویلکم ہو گئے سارے بھرا دا میں یار میچ دیکھن لگ میں کچھ بھرا دے گڈ ڈوگ بھائی کہنے کو ایشو آتا پہ یار ایک تو بھائی کافی میسنجر میں میسج کرنے پہ وہ جواب بھی نہیں آتا پیا نہیں نہیں پیسہ جو نہیں کٹ یار گجر آ گیا بھائی گجر واسطے تاری ہونے چاہیے زوردار تاری پیٹے پیٹے ادھر کہڑے برا یا جن کو آئے ترے چار برا مسئلہ ٹوٹل آتا پی کافی دیر ادھر مسئلہ کون کچھ اترا ادھر مسئلہ آتا پی یار میں تو سمجھ نہیں آئی کیونکہ میرے کو ویڈیو ٹھیک چلتی پی بھائی ایک منٹ میں چیک کروں بھائی موبائل سے میں چیک کروں بھیا یار ٹھیک چل رہی پی جی مارو بھائی شکریہ ویسے کھڑا یار لائف ٹھیک چل رہی پی کیا مسئلہ ہے ہوں یار کو مسئلہ بنائی کرن یار نہیں تو 5 منٹ جتنے بھی نئے آئے دوستو یار پیج کو فالو ضرور کیا کرو یار ملک ارسلان یار پیج کو فالو کر چھوڑا کرو یار بھائی ویڈیو ایڈو ٹھیک چل دی پہ مسئلہ پتہ جن براہ کو کہندے نیٹ دا مسئلہ ہوتا بھائی خبر سے پوچھن سے تو سلام 16 18 چلو جی اللہ حامی ناصر یار کہنے کو رک دی پئی یار عمر حسن بھائی تیرے کو رک دی پئی ایک ادھ دو ترے بھران انہاں کو رک دی پئی بکایا تے ویڈیو سارے کو ٹھیک چل دی پئی ملک ریاض کیا حال ہے کونے آ یار چلو جی بسم اللہ الحمد اللہ سر جی زندہ ہے وہ جو نہیں جان
شكرا بھائی ملک حسن جتنے نئے دوست پیج کو فالو ضرور کر چھوڑا کرو یار کیا بات ہے ویری گڈ ہے مولا بہت خوب ہاں ہاں ویری گڈ شیخ سے زندہ باد ہائے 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 ویری گڈ آپ سے بہت اچھے فالو یوٹ فائر بھائی بوبا بھائی شكرا بھائی سارے محبت بیراوان دے محبتان شكرا جتنے بھی پانچ سو چوی بندہ لیتے پر جیڑے بیرا نامی او پیج کو فالو کر چھوڑو یار پانچ سو تری بندہ پڑ گئی ریدبار بسم اللہ دوئی بیما زندہ با آہداریا کیا بات یار کھلاڑی کیا بلدہ بھائی 537 بندہ رہتے پر جڑے نئے دوستو پیج کو فالو ضرور کر چھڑا کرو جتنے بھی نئے بھرا پیج کو فالو کر چھڑا کرو ویڈیو کو شیئر کر چھڑا کرو بس لائک کر چھڑا کرو سکندر ضلع سرگودا عزت باد ڈاکٹر ملک عزت اگر کیا بات ہے ویری گڈ آپ سے بہت اچھے کیا بات ہے شیخ آیا شیخ آیا ویری گڈ ہے مطلع کٹا خیل ضلع نیرا شیخ آیا شیخ آیا اتنا میچ بھی سونے بعد 19-16 19 انیل چاند 16 وسیم شیخ 19-16 شہزاد خان با بڑا چند نام فائن پوزیشن 18-19 اشد شاہ 18-19 پوائنٹ کیا بات ہے ویری گڈ زندہ باد چلو دیکھ سن جی کھلاڑی سے بات اللہ تعالی سلامت رکھے بیلی مرانی دانے دے نال فوج دام دے نال کیا ہونا باد ہے ਇਹ ਗਿਰੋਂ ਤੁਸਾਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਕਰਨ ਤੇ ਬਰਬਾਦ ਤੁਸਾਂ ਹੀ ਕਰਨ ਮੈਂ ਹੋਵਾਂ ਨਵਾਂ ਤੁਸਾਂ ਹੋਵਣਾ ਆਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹੋਵਣਾ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੈ ਆਹਾ ਤਾਰੀਆਂ ਅਮਾਨ ਅਮਾਨ ਵਾਲਕਮ ਸਲਾਮ ਮਲਿਕ ਨਾਸਰ ਜਨਰ ਚਾਲ ਠੀਕ ਹੈ ਤਬੀਅਤ ਸੇ ਠੀਕ ਹੈ 549 ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰਾ ਨਵੇਂ ਆਉ ਸਾਰੇ ਪੇਜ ਕੋ ਫਾਲੋ ਕਰ ਛੋੜੋ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਛੋੜੋ ਸਾਰੇ ਮੇਰਾ ਬਸ ਉਤਲਾ ਸਾਜਨ ਖਾਨ ਤੇ ਸਿੰਘ ਸ਼ੀਨਾ ਕੋਈ ਚੌਧਰੀ ਵਾਸਤੇ ਤਾੜੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੀ ਮੈਂ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਮਲਕ ਰਿਆਜ਼ ਕਿਉਂ ਚੁੱਪ ਪਿਆ ਜੋ ਔਰ ਸ਼ਾਦ ਛੋਟੇ ਨਕਰੀ ਨੇ ਕੋਈ ਮਿਲ ਕੇ ਸਾਈ ਪੁਆਇੰਟ 18 ਹੁੰਦੀ بھائی سرلا جو یہ رابطہ کر رہے ہیں بھائی سردانی بھائی رمضان ہی شکریہ جمعہ خان سہر خان اوسر بھائی جی مانو
خان شہزاد خان جی اموری دوسری میں والے خان سے بھائی غربا دار تاں ڈر لے گئے کسے بھیم فرم دے رہنا ان جاری ستم دا بھی باندے کیوں جو لے کرم دے رہنا خان سے بکدار سنگت دی جنت تے اسی واں دا دم دے رہنا ہن سن کے لگ دے کے کرے جد اپنے کام دے رہنا کرو یار کی کراں باشرال خان وا مار گڑا میرا بڑا مجے کل بھی بیٹھے جی دانش کنگ حکم اٹھارہ انی کیا بات ہے بھائی رمضان ہے سب انہوں نے طرف بھائی صاحب رہنا اس سب نے کھکا تھا آیا بابا بابا بھائی آ رہا ہے کیا بات ہے زندگی دارا جی بھائی رمضان ان سے پبلک ہے کہنا بھوما بھائی آواز ادھر آپ جا کے ملک اجازت اگر آپ سے شکریہ ملک تنویر بال فیصل مچر سے بھائی سب سنچ ہے جی انشاءاللہ جی مل تو دانی کی نیل جم بیدی مجھوک ہے مرہ پیرا شیخ سے بار سے فرمانی بین جا کو پاک دا مسئلے پاک دا مسئلے اترا میچ کی سوچے بار خان ساجد اقبال خان شہین کلب موجود باشران وا چلو جی اللہ ہم بھائی علی مرانی دانی کھڑے علی مرانی تو دانی کھڑے بھائی جو نے سمار سے ذرا توجہ بھائی دانا مکان سمارا با جوڑا بھائی طاہر خان جمع خان مار خان پر مجھر اور اجاد فرمایا جی بھائی سمدانی امان اللہ بھائی بھائی جتنے بھی نئے دوستو یار پیج کو فالو ضرور کیتا کرو جتنے بھی آمن والے نئے دوستو پیج کو فالو کر کے گیا کرو بغیر فالو کیتے ویڈیو دیکھ کے لگے ہوئے تو یار مزہ نہیں آتا انشاءاللہ والی بال دے تقریباً ویڈیو تھی سے پیج دے مل سکے جتنے بھی لائیو ویڈیو مل سکے ٹھیک ہے 18 آئے دانے کی کیا دعوت ہے سمجھ نہیں آنے پہ کیا دعوت ہے کیا بات ہے شکریہ بھائی شیخ سے 5000 روپے اعلان ہے بار فیصل مجر سے دیپک پھول جناب ارے پلی خان کیا بات ہے فیضآباد واہ جی واہ نیٹ ورک کا کترا تھوڑا وہ مسئلہ آنے بغیر تو ویڈیو یار میری جو کوشش یہی ہوتی میری ویڈیو زبردست چل رہی ہے کیا بات ہے پوائنٹ پوزیشن 20 آل آل ہے بھائی جی 20 آل 20 آل آل واسطے بھائی زوردار تاڑیاں بلا نیازی میں کوشش کری نا مجھے
چلو جی اللہ حامی ناصر کیا بات ہے بہت خوب کیا بات ہے چلو چاند دو ناصر اثر گلا زندگی درازی خان شہزاد خان ہاتھی خیل انہوں نے درسو بھائی صاحب نوتر فیس بک لکھے کا یار جڑے برا ٹل نار یوز کری دو انہاں کول ویڈیو ہن ذلیل تھی تھی تے جڑے برا ٹل نار یوز کری دے انہاں کول مشکل چل دی یار کیا بات ہے یار کھلاڑی کیا بولے داد ویری گڈ کئی بات فضول خرچی تو پڑے راجہ نصیر بازار سے سین اٹر پنجاب ملک عمر فاروق اترا بھی چال ٹھیک ہے خیر بڑھیا تھیا خلال بھرا ملک عمر فاروق بھائی ملک ریاض کے گراؤنڈ وچ کونی آیا ایک بڈی سے باب کو کھولو آیا تاریا بڈی صاحب کھول عزت باب لالا میر مارے صاحب ابن ہاں چودھری صاحب چودھری صاحب جاگ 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 ہاں ہاں حسین شاہ جی سر حکم کرو جی حسین شاہ صاحب حکم کرو ویلکم سارے 535 بندے دے دیکھو جڑے نویں 200 پیج کو فالو کونوں کیتا پیج کو فالو ضرور کر چھوڑ یار 535 بندے دے دیکھو اتنے بھی نویں 200 پیج کو فالو ضرور کر چھوڑ یار مشن کا کوئی فرق ہی کونی بھائی نمبر بھائی 21 22 بھائی کیا بات ہے ویری گڈ زندہ باد بہت اچھے واہ کیا کیا بات زندہ باد یار بلا بلا ہے نا کیا بات ہے ویری گڈ زندہ باد جا کو شیخ جاگ ہر کھلاڑی کیا بولے داد جی لودرا جی خار خار کرو سنی خار کرو شکریہ جی ویک کے ہاں ویلکم
ختم ہو گئے سارے بیروان جی ایسا تو بسم اللہ ہر کھلاڑی کا دیکھو سارے بیرا یار لائک کو نہیں ا دے بے کدے گئے میرے جی میں ا دے نے زندگی نے لائک الا کدے گئے بٹو فاد شراد خان کیا بات ہے ہاتھ دکھ دے نے یار بوٹا پر ا یار لائک کی ونا فالو کرن والا کہیں بیرا مسئلہ ونج میں دے کول پہنچ گنا ہے اگر کہیں بیرا دا فالو کرن والا یا لائک کرن والا انگوٹھا خراب تھی ونج میرے کول گن گنا ہے بھائی اکی تریوی اکی وسیم شیخ دے طیب بھوان جی اکی تریوی چلو جی اللہ حامی ناصر کیا بات ہے بھائی نے کہا ٹھیک ہو کیا بات ہے ویری گڈ نہیں بہت اچھے ہائے ہائے دھنیہ واد محبت جی سارے بیرا والی محبت جی فالو ہی کر چھوڑا کرو بس یار بیا کی منگنے تھا دوارے کو حقیقت گل ہے کترے شوق پیدا کوئی من کوئی شوق ہی کوئی میں صرف آدھا یار لائیو بیرا والی دکھاواں بس من اپ نو میچن دا شوق تے نام دا والی بال دا شوق ہے باپ دیگر لے لاد تریوی بابی تریوی بابی وعلیکم السلام اشفاق خان کیوں حکم کر رہے ہو تیرے پانی حکم کر رہے اللہ تعالیٰ بھائی ارون خان کرن کر جانا تو پھر دو سے چارا مچا متا فرمائے ویری گڈ آفر زندہ باد جی علی خان کیا بات ہے محمد کی بات ملے خان جی بھائی حکم کرو اس میچ دی دستار بندی کرے سن سارے بھائی بھائی سن دا جو یار اور میں نے ٹائپ سی لیڈ لگ دی جی بھائی اور موبائل چارج کھول لو یہ کیا بات ہے 44 کھڑا تو بابا شیخ خلاف زندہ باد زندگی دار ہے مالی ہمیں سامان سے آواز حدیر کارپوریشن میرے پاور بینک پاور بینک رکھے ڈا بھائی صاحب الحمدللہ سن کی دال پانی پر حال سے کا سری تو ہو گئے یہ نہ مسا جا کے گیا نے اپنی نسل بڑھائی کے سارے لے کے کھڑو کے میں تو جنوان نہیں ہوں واقعہ دار فن گامی تھے مجھے تو یہ نئی لے چاری نہیں میرے کتے بھوک کے پایاں نو دل بند سے سن کے ہو گئے پاور بینک نہیں پاور بینک جی سیل دے کھلاڑی صاحب اندر جا کے حال کھلاڑی کے اپنے دل رہے میں ادم نہ ملے یار کتنا ہے میں 3500 روپے دا وہ تو موجود ہی نہیں کرے نا یار نا لیڈ ہی رول ہے پاور بینک ہی نہیں مسئلہ لیڈ کیا بات ہے ویری گڈ ہے چینج کر لیڈ ہاں ٹیپ سی کیا بات ہے یار کھلاڑی کامرے دار اوریجنل چانی نا موبائل دی لیکن اس دفعہ نا بہت بڑی شان جی اوریجنل اوریجنل میں چانی نا وہ کیا بات ہے
ملک تنوید دھا سہل سے رائیاں راٹھ نبھالے نن ہر مار حلا دی سائے کے دیکھ وینے ننگ زنگانی دے سجنا دو اکھرے رہے کے ملک فیتن بھولے دارد منا منا سے غربہ دو بھڑا پہے کے بھامے جے دے ہی اٹھ کر زور میں تائی بھار دا جائنر بھائے کے ہاں کرے گیا چودری پاگ دا مسئلہ پاگ دا مسئلہ جواد خان حکم کرو بھائی حکم کرو مرا پھر حکم کرو دو مرا پھر کری نا گیم شروع تھی بیٹا شہید علی بابا کا پیپر زبیر خان بابا کو اگلا بچار فائنل موجود ہے خان ساجد اقبال خان کال ان شاء اللہ بابا کام دینا چودہ تری بابا کام گدائی انیس تری بابا کام بھلو اسٹیڈیم اول پاکستان کے چاہ دیمان زندگی دراز یہ سر اللہ گجر گجر صاحب کیا بات ہے بھائی بھلو اسٹیڈیم کو نہیں دریا خان اوپر نکلو گا سید ابو ذر شاہ صاحب عمران خان سر مجڑ مجڑ صاحب اللہ سنگا سر دباد رکھی اے رو دعا تنہا دی تے کو ویکھ کے اپنے بھول میں دادو سارے قسم خدا دی شاہ صاحب تے کو فاتہ کر سنی دی اے قربت مر ہو وفا دی جے دی بار دے درد پیاسا ماری اکٹھی کیڑی ہو دریا دی مر جان سے شکریہ جی یار نہ تو سارے برا نہ ایک دفعہ کٹ کے اچھا میں نا لائیو ایک دفعہ کٹ کے ملک رضوان مامنا تابے دار میں لائیو کٹ کے دوبارہ چلیں پھر ٹھیک ہے اتنے بندے پیج کو فالو کر جو تاکہ دستی طور پر لائیو اپڈیٹ آئے ٹھیک ہے